अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन युतिइर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों और दीवानियों, रमज़ान 2022 का ये स्पेशल प्रोग्राम है जिसमें आपको कुछ अमाल भी सिखाए जाते हैं, मसाइल भी बताए जाते हैं और आपके अहवाल की इस्लाह करने की कोशिश की जाती है। तो आप लोगों की भी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि जिनको मालूम है वो देखते हैं और जिनको नहीं मालूम है तो उन तक आप इस मैसेज को पहुंचाइए ताकि वो भी इस प्रोग्राम से फ़ायदा उठा सके। और इसमें तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप लाइव में जॉइंट नहीं भी होते हैं तो बाद में भी आप उससे इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। असल मकसद अल्लाह के दीन को पहुंचाना, ये अमली फ़ायदा उठाने के लिए होता है। वरना दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो बहुत सारा इल्म हासिल करते हैं, लेकिन अमल के मामले में देखो तो वो बिल्कुल ही निकम्मे नज़र आते हैं। तो ऐसे लोगों का इल्म ये मुफीद इल्म नहीं होता है। मुफीद इल्म किसे कहते हैं, बेनिफिशियल नॉलेज किसे कहते हैं, तो जिस पर सीख करके अमल किया जाए। अगर उसका ताल्लुक अमल के साथ है तो अमल किया जाए तो वो बेनिफिशियल है, और अमल न किया जाए तो वो तो एक नॉलेज है जो हमारे खिलाफ हुज्जत बनेगा, हमारे लिए दलील नहीं बनेगा। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने नॉलेज को दलील बनाइए, आप उसको अपने फेवर में लाइए दुनिया में और आखिरत में, तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि अगर उसका ताल्लुक अमल के साथ हो तो अमल में लाया जाए, और अगर उसका ताल्लुक हमारे अकीदे और बिलीफ के साथ हो तो अकीदा और बिलीफ को दुरुस्त और स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, तभी वो नॉलेज होता है। और ना तो फिर सिर्फ एक दिमाग के ऊपर बोझ है जो हम उठाने जा रहे हैं बिला वजह का। जैसे कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा कि मथलुल लदीना हुम्मिलुत तौरात सुम्मा लम यहमिलूहा कमथलिल हिमारि यहमिलु अस्फारा। मथलुल लज़ीना हुम्मिलुत तौरात, उनकी मिसाल जिन्होंने तौरेत को लिया, सुम्मा लम यहमिलूहा, और उठा करके उसको अमली तौर पर नहीं लिया, सिर्फ नॉलेज ले लिया, किताब उठा लिया, ईमानन उसको ले लिया, मगर उसको अमली जामा नहीं पहनाया। कमसलिल हिमार यहमिलु अस्फारा, तो कुरान मजीद फुरकान हमीद फरमाता है कि उनकी मिसाल गधे की तरह से है। डोंकी लाइक, दे आर लाइक डोंकी, वो लोग गधे की तरह से है कि यहमिलु अस्फारा, कि वो बोझ उठाता है अपनी पीठ पर। तो गधे के ऊपर अपने सामान लाद करके ले जाते हैं ना, तो उसकी वजह से गधा के अंदर क्या तब्दीलियां आएगी, वो तो ऐसा के वैसा ही रहेगा, उसमें कोई फर्क आने वाला नहीं है, चूंकि वो जानवर है। तो कुरान भी यही फरमाता है कि अहले किताब को हमने तौरेत दी, इसलिए दी कि वो उसके अहकाम पर अमल करें, मगर तौरेत लेकर के उन्होंने अहकाम पर अमल नहीं किया। तो कुरान फरमाता है ये तो गधे की तरह से है कि सिर्फ बोझ उठा लिया अपने ऊपर, अमल और फायदा कुछ भी नहीं हुआ। तो नॉलेज हासिल किया जाए और फिर उसके ऊपर अमल न किया जाए
تو یہ نالج یہ بینیفیشل نالج نہیں ہوتا ہے، اس سے آپ فائدہ جب نہیں اٹھائے تو گویا دماغ کے اوپر ایک بوجھ آپ نے بڑھا دیا ہے بس۔ تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا دنیا میں کہ جن کے پاس میں نالج بہت زیادہ ہوتا ہے مگر عمل کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، تو اسلام کی نظر میں صرف نالج کی وجہ سے کبھی بھی وہ قابل تعریف نہیں ہو سکتے۔ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ نالج کی اسلام نے تعریف کی ہے مگر نالج کے ساتھ میں عمل کو بھی لگایا ہے، اس کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے۔ جیسے خود حضرت شیخ سعدی شیرازی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سلسلے میں فرمایا کہ خر عیسیٰ گر بمکہ روت چو باز آئی خر باشد، کہ حضرت عیسیٰ کا گدھا بھی ان کے ساتھ میں مکہ جائے تو چونکہ وہ دراز گوشت کے اوپر اس زمانے میں سواریاں وہی تھی، تو اس کے اوپر بیٹھ کے اگر وہ مکہ جائے تو حاجی تو حضرت عیسیٰ بنیں گے نا، ان کا گدھا تھوڑی نہ حاجی بنے گا، چونکہ وہ جانور ہے، اس کے اوپر احکام ہی نہیں ہے۔ تو فرما کے خر عیسیٰ گر بمکہ روت چو باز آئی خرباشر، وہ واپس آئے گا تب بھی گدھائی کہلائے گا، اس کو حاجی نہیں کہہ سکتے چونکہ وہ جانور ہے۔ تو فرماتے کہ اسی طرح سے کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو یہاں سے مکہ تک جاتے ہیں، مدینہ تک جاتے ہیں، صرف مسجدوں کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، وہاں سے انجوائمنٹ حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، بلکہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ ان مقدس جگہوں پر جا کر سچی پکی توبہ کر کے واپس آئیں اور آ کر کے اپنی زندگی مذہب و ملت کے مطابق گزارے، ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو وہ مکہ گیا، واپس آیا، وہ جیسے پہلے تھا وہ اب بھی ایسا ہی ہے، تو وہاں جا کر اس کو فائدہ کیا ہوا؟ اس سے ہالیڈے کرنے کے لیے وہاں گیا تھا کہ وہ ہالیڈے کر کے واپس آیا، ٹائم پاس کرنے گیا تھا کہ ٹائم پاس کر کے واپس آیا، یا بلڈنگیں اور مکان دیکھنے کے لیے گیا تھا کہ اس سے انجوائمنٹ کر کے واپس آیا؟ یہ نہیں ہے، وہ مقدس جگہ وہ ہے، وہاں چل کے اللہ کو یاد کرنا ہے، اپنے دل میں بسانا ہے، گناہوں سے توبہ کرنی ہے، آئندہ اچھا بننے کا وعدہ کر کے آنا ہے۔ تو وہ ایسا آدمی آتا ہے نا تو کہا جاتا ہے کہ ہاں اس کو مقدس مقامات کی زیارت کا موقع میسر آیا ہے کہ اس کے وجود میں اس کا اثر دکھائی دیتا ہے۔ اب ایسا ہوتا ہے، یہ لوگوں پہلے تو 50 لوگ بیچارے پوری بستی کیا پورے اسٹیٹ کے اندر سے جاتے تھے، مگر وہ اپنے لیے اس گھڑیوں کو مبارک گھڑیاں سمجھتے تھے اور آنے کے بعد میں زندگیوں میں انقلاب لاتے تھے۔ اور آج جو ہے وہ سال بھر لوگ سفر کرتے ہی رہتے ہیں، اور ان کے عمل میں دیکھو تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، ان کی دلی پوزیشن کو دیکھو تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، ان کے عقیدے اور نظریات کو دیکھو تو کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، یعنی جیسے پہلے گئے تھے ویسے ہی واپس آئے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گدھے کے اگزامپل دے کر کے حضرت سعدی شیرازی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے کچھ لوگ بھی ہوتے ہیں جو یہاں سے مکہ جاتے ہیں، سب کچھ کرنے کے بعد واپس آ کر بھی وہ حاجی نہیں ہوتے ہیں، وہ کچھ نہیں ہوتے ہیں، وہ جیسے پہلے تھے ویسے ہی ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہاں چل کے انہوں نے اپنے وجود میں کوئی انقلاب لانے کی کوشش نہیں کی ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ نالج اچھی بات ہے، علم اچھی چیز ہے، مگر اس کو عملی جامہ پہنایا جائے تو، ورنہ تو صرف بوجھ ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ مولا تبارک و تعالی عنہ، ان کی سیرت میں یہ لکھا گیا ہے، ان کے ارشادات میں، کہ آپ فرماتے ہیں کہ علم حاصل کرو اور اس پر عمل کرو، اور جب عمل نہیں کرنا ہے تو بلا وجہ اپنے دماغ کے اوپر بوجھ نہ بناو۔ تو یہ جو پروگرام کیے جا رہے ہیں وہ اس لیے ہیں کہ اس سے نالج حاصل کیا جائے اور پھر اس کو عملی جامہ پہنایا جائے، تاکہ اس پروگرام کے پیچھے جو آپ نے وقت لگایا ہے وہ بیکار نہ ہو اور آپ اپنی زندگی میں مذہبی انقلاب لا سکیں۔ یہ مقصد ہوتا ہے، شہرت مقصد نہیں ہوتی۔ اگر شہرت مقصد ہو تو مجھے کوئی ثواب نہیں ملے گا۔ آپ کا مقصد عمل کرنا نہ ہو تو بیٹھنے سے آپ کو کوئی بینیفٹ حاصل نہیں ہوگا۔ تو میرا بینیفٹ یہ ہے کہ میں اپنا پیغام اللہ کے نام سے آپ تک پہنچاؤں تاکہ آپ کی اصلاح ہو سکے اور
आपका काम है इस नीयत के साथ आप सुने कि मुझे जो बातें अमल की नजर आएंगी मैं उनको अमली जामा पहनाऊंगा। बल्कि मैं खुद आपको एक हदीस बताता हूँ। सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे कि अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफा। ये अल्लाह मैं उस नॉलेज से तेरी पनाह लेता हूं जिससे मुझे कोई फायदा हासिल ना हो। तो हुजूर तो उससे दूर रहने की दुआ करते हैं कि इल्म लायनफा से दूर रखना। तो लायनफा का मतलब ये भी होता है कि लायानी बातें जिससे मजहब में या दीन में जिंदगी में कोई फायदा नहीं होता है, तो ऐसी चीजों के पीछे जैसे नॉवेलें होती हैं और इस तरह की बुकलेट होती हैं कि जो से इंजॉयमेंट के लिए होती है, उससे कोई भी फायदा नहीं होता है, टाइम पास करना होता है, तो वो भी इनमें लायनफा है। या जिससे गुनाहों की मालूमात होती है वो इल्म ला यनफा कि उससे नुकसान पहुंचेगा। और इसी तरह से मजहबी उलूम के अगर आपका इरादा उसके पीछे अमल करने का ना हो तो वो भी आपके लिए इल्म ला यनफा बन जाता है। तो अपने इल्म को ला यनफा मत बनाइए, यनफा बनाइए, ताकि दुनिया में भी आप उससे फायदा उठाओ, अमली मजहबी आप इनकलाब अपने वजूद में ला सको, और आखिरत में उसका फायदा होगा कि जो आप करेंगे अल्लाह ताला उसका बदला और उसका रिवॉर्ड आपको अता फरमाएगा। अल्लाह का फरमान है इन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुमिनीन, अल्लाह ईमान वालों के अजर को जाय नहीं करता। आप जो करते हैं सबका बदला रब तबारक व तआला की तरफ से आपको मिलता है, और वो आपको कयामत में देखने को मिलेगा। नामा अमल में लिख दिया जाता है, कयामत में वो फिजिकली आपको देखने को मिलेगा कि उसकी वजह से अल्लाह आपको जन्नतुल फिरदौस में जगह इनायत फरमाएगा। तो इल्म को अमली जामा पहनाने की कोशिश करो। शोहरतों की नीयत हो तो मौलवी का बयान बेकार, और आपका अमल करने का इंटेंशन ना हो तो आपका सुनना बेकार। तो ना आप अपना काम बेकार बनाओ और ना हम अपना काम बेकार बनाएं। दोनों मिलकर अच्छी अच्छी नीयतें करें और मजहब मिल्लत में आगे निकलने की कोशिश करें। कोशिश करना हमारा काम है, और कामयाबी तक पहुंचाना अल्लाह तबारक व तआला का फजलो करम है। तो हमें काम करके उसकी कबूलियत की दुआ भी करनी चाहिए और उसकी मकबूलियत की दुआ भी करनी चाहिए। ये नहीं कि अमल कर लिया तो तुम समझो मैंने नमाज पढ़ ली तो हो गया। नहीं, नमाज पढ़ी हमने अपने हिसाब से पढ़ी है, लेकिन अब वो कबूल भी हो जाएगी हमें क्या मालूम। तो उसके पीछे दुआ लगाओ। इसलिए हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हम लोगों को ये तरीका सिखा। जैसे नमाज में भी दुआ की जाती है और नमाज के फौरन बाद फर्ज के बाद में दुआ कबूल होती है, तो वहां भी आपको दुआ करने के लिए कहा गया कि नमाज खत्म होती ही दुआ करो, कि वो उस वक्त की दुआ कबूल होती है। तो क्या दुआ करेंगे कि अल्लाह हमारी इस नमाज को अपनी बारगाह में मकबूल बना ले। कि कभी कभी होता है ना कि अमल से अगर आगे पीछे हुआ तो मांगने से भी उसको दुरुस्त कर दिया जाता है। तो फिर थोड़ा सा अल्फाज अगर मुंह से बोल दिए जाएं और अगर कह भी लिया जाए दुआ के तौर पे, तो जाता क्या है, अल्फाज ही है ना, कौन सा पैसा खर्च करना है भाई। कभी होता है कि दुनिया में बखीली बढ़ती जा रही है, मगर वो पैसे की बखीली है, दौलत की बखीली है कि लेना तो चाहते मगर देना नहीं चाहते हैं, उसी को बखील कहा जाए। बखील दुनिया में ऐसा नहीं होगा, बखील लेने में बखील नहीं होता है। कभी आप मत समझना कि कोई आदमी लेने में बखील है, लेने में कोई बखील नहीं होता, देने में भी बखील होता है। तो ये बुखल तो चलो दौलत की हिर्स है, इस वजह से है। ये अल्फाज में कौन सा पैसा देना पड़ता है, वो तो सिर्फ बोलना है और अदा हो जाता है। तो मांगो दुआ अल्लाह की बारगाह में, मेरे मौला मैंने वक्त पे नमाज पढ़ी, मेरे मौला मैंने जो उसके शराइत फराइज थे उन सब का मैंने लिहाज किया, रियायत की, उसके साथ में पढ़ी है, मगर फिर भी मेरे मौला तेरी बारगाह बहुत अजीम शान है, मैं बहुत नाचीज हकीर फकीर बहुत कमजोर हूँ। मेरे मौला मैं तेरी शान के लायक तो
کیا عبادت کر سکتا ہوں اور بندگی کر سکتا ہوں؟ میرے مولا مجھ سے جو قانون کے مطابق ہوا میں نے کیا، مگر تو غفور و رحیم ہے، تو فضل فرمانے والا ہے۔ میرے مولا تو اپنے فضل و کرم سے میرے اس عمل کو اپنی بارگاہ کے لائق بنا لے۔ تو عمل تو لائق نہیں تھا، مگر میں نے مانگا اور اس پر اللہ سے دعا کی، تو اللہ نے میری دعا کو قبول کر کے میرے عمل کو لائق بنا دیا۔ تو ایسا بھی کرو کہ عمل بھی کرو اور ساتھ میں اس کو لائق بنانے کی دعا بھی کرو کہ ادھر کمی رہے گی تو یہ الفاظ آپ کی اس کمی کو پورا کر لے جائیں گے۔ تو یہ میں نے کچھ ابتدائی گفتگو اس لیے کی ہے تاکہ نیت ہماری اچھی ہو جائے سننے کے اعتبار سے، کہ اس میں آپ جو بھی وقت لگائیں گے نا سننے کے پیچھے، تو اتنا سمجھو کہ یہ رمضان شریف کا مقدس مہینہ ہے۔ یوں بھی علم کی محفلوں میں بیٹھنے کا بہت بڑا ثواب ہے کہ تم نفل نمازیں پڑھو نا پوری رات بھر، اور تھوڑی دیر کے لیے اگر یہ دن کی جو محافل ہوتی ہے ان سے کچھ سیکھنے کی کوشش کرو نا، تو رات بھر جاگ کر بندگی کرنے سے زیادہ ثواب آپ کے لیے چند منٹوں میں اللہ کے دن سیکھنے کا ہوتا ہے۔ اس لیے یہ بھی مت سمجھو کہ آپ بیٹھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں تو آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، کچھ اور نہیں کر رہے ہیں تو آپ کا ثواب جا رہا نہیں۔ دوسرے نفل کام کرو، اس سے زیادہ ثواب یہ دین سیکھنے میں آپ کو عطا کیا جاتا ہے، مگر نیت اس کے پیچھے اچھی اچھی ہونی چاہیے۔ تو انشاءاللہ بہت بہت ثواب آپ کو ملے گا، اور ساتھ میں آپ کو نالج بھی حاصل ہو جائے گا، بہت سارے شکوک و شبہات کا ازالہ بھی ہو جائے گا، اور دین اور مذہب کے معاملے میں آپ نہایت پختہ ہو جائیں گے۔ اور یہی تو ہمارا مقصد ہے نا کہ بھائی ہم خود بھی عمل کریں اور آپ کو بھی تلقین کریں اور آپ بھی عمل پیرا ہو جائیں، تو پھر تو پورا کیا ہے، دنیا مدینہ مدینہ بن جائے گی کہ ہر جگہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے طریقے ہم کو نظر آئیں گے، اور دنیا کو ہم اسلامی عمل کا گلدستہ بنائیں گے جہاں ہر جگہ پر بھلائی بھلائی، اچھائی اچھائی اور خیر ہی خیر نظر آئے گی، مگر ایسا بننا پڑے گا تو انشاءاللہ ہر جگہ خیر ہی خیر ہو جائے گی۔ پہلے ایک عمل میں آپ کو بتا دوں، اس کے بعد میں اپنے صدقات کی فضیلت پر بات کرتے ہیں، چونکہ رمضان کا مقدس مہینہ چلتا ہے اور صدقات کی فضیلت پہ بھی بات ہونی چاہیے تاکہ لوگ اس طرف بھی مائل ہو کہ جس طرح سے بدنی عبادتیں اللہ نے ہم لوگوں کو عطا فرمائی ہیں اور بدنی عبادتوں کے ذریعہ ہم اللہ کی بارگاہ کا قرب حاصل کرتے ہیں، اسی طرح سے مالی عبادت کو بھی معمولی مت سمجھیے۔ مالی عبادت بھی کبھی کبھی آدمی کو بہت بلند و بالا بنا دیتی ہے، جیسے خود حضرت سعدی شیرازی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ زاہد یعنی بخیل اربود زاہد بحر و بر بہشتی نبوت زے حکم خبر، کہ زاہد اور بخیل ہو اور وہ دنیا میں سب سے بڑا زاہد بن جائے تو وہ حکم خبر سے اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں بن سکتا، اس لیے کہ بخیل ہے، کہ بخیل جو ہے، بخل جو ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ وہ اللہ سے دور، وہ لوگوں سے دور، وہ جنت سے دور اور جہنم سے نزدیک ہوتا ہے جس کے اندر بخیلی ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کو بخیل نہیں بنایا، سارے نبی سخی رہے۔ اور یہ بھی حدیث ہے کنز العمال میں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو ولایت عطا فرماتا ہے تو وہ ولایت بھی بخیل کو نہیں دی جاتی، وہ چاہے کتنا بڑا زاہد ہو، متقی ہو، پرہیزگار ہو، بخیل کو ولایت نہیں ملتی ہے، چونکہ جو بخل اس کے دل میں ہے وہ اللہ کی ذات پر اعتماد اور توکل کے صریح خلاف ہے، اور جب تک اللہ کی ذات پر توکل نہ ہو وہاں تک ولایت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے نا، کہ ولی تو اللہ کا فرینڈ ہوتا ہے، جو فرینڈ ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ اللہ کی ذات کے اوپر اعتماد اور بھروسہ کرتا ہے، اور جب اس کو بھروسہ ہی نہیں ہے تو ولایت ملے گی کیسے؟ تو سعدی شیرازی نے یہی فرما کہ بخیل اربود زاہد بحر و بر،
बहिश्ती नबुव्वत से हुक्म खबर कि जो बखील है वो जमीन खुशकी और तरी में सबसे बड़ा जाहिदो आबिद हो जाए, मगर हदीस के हुक्म के मुताबिक वो जन्नती नहीं बन सकता है, वो भला नहीं बन सकता है। बुख्ल अपने दिल से दूर करो कि बुख्ल एक ऐसी बला है कि जिसकी वजह से आदमी अल्लाह और रसूल की बारगाह में गैर काबिल कबूल हो जाता है। तो अपने दिल से बुख्ल निकालो, बुख्ल निकलेगा ना तो सब मसले आसान हो जाएंगे। अब हमें सोफा खरीदना होता है ना, तो 1000 का भी मिलता है, 500 का भी मिलता है, लेकिन हम अपने घर के अंदर शो करने के लिए 3000 और 5000 का ला करके रखते हैं। उस वक्त हमारे दिल में बखेली नहीं आती है कि भाई पैसा तो वहां भी गया ना, अल्लाह के रास्ते में देंगे वहां भी जाता है, तो यहाँ क्यों एहसास हो रहा है, उधर एहसास क्यों नहीं हो रहा है। घरों के अंदर हम लाखों उसके डेकोरेशन में लगा देते हैं, तो वो भी तो हमारा पैसा जो कमाया था वो चला गया हमारे पास से, तो वहां एहसास क्यों नहीं हुआ। और अल्लाह के रास्ते में हम देते हैं तब एहसास क्यों हो रहा है। कुछ तो है कि जिसकी वजह से इस दिल के फैसले पर प्रॉब्लम आ रहा है कि दुनिया में जा रहा था तो मेरे दिल ने मुझे नहीं कहा कि पैसा जा रहा इतना क्यों खर्च करेगा, और अल्लाह के दिन में देने के लिए जा रहा था तो मेरे हाथ को वो रोक रहा था, भाई इधर क्यों रोक रहा है, ये तो फायदे की चीज है, ये तो बाकी रहने वाली चीज है, ये तो आखिरत में काम आने वाली चीज है कि अल्लाह तबारक व तआला ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि मा इंदकुम यनफद व मा इंदल्लाह पाक, जो तुम्हारे पास है वो तो फना हो जाएगा और जो तुम अल्लाह के पास भेज दो ना वो तुम्हारे लिए बाकी बन जाएगा। ये तो जाता नहीं है, बाकी रहता है। दुनिया की बैंक में नहीं गया, अल्लाह के रास्ते में देते हो ना तो अल्लाह के यहाँ तुमने जमा कर दिया है। कोई उससे ज्यादा देने वाला है, कोई उससे ज्यादा जो आपको वादा करे और उसको निभाए, वो तो एक देने पर कम से कम 10 और ज्यादा में 700 भी देने का वादा फरमाता है, मगर हमारे पास में मजहबी शऊर कम है। इस वजह से दुनिया में जब पैसा देना होता है या खर्च करना होता है तो हम वहां हजारों खर्च करते हैं, दिल पर झटका नहीं लगता है, और अल्लाह और रसूल की राह में देने की बात आती है तो दिल पे झटका लगता है। तो ये या तो शैतान की वजह से है या नफ्स की मक्कारी की वजह से है। जब तक उसको अपने दिमाग से न निकालो ना वहां तक हम तरक्की पर जा नहीं सकते। इसलिए बुख्ल जो है ना वो आदमी को अल्लाह का दोस्त नहीं बनने देता, चाहे कितना मुत्तकी हो जाए, भले वो मुत्तकी कहला है मगर अल्लाह का दोस्त नहीं बन सकता। अल्लाह से दोस्ताना करना है तो सखावत के मैदान में आगे बढ़ना होगा, तो अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब मैसर आता है। तो इन बातों को फरामोश नहीं करना चाहिए और अपने दिल में बसाना चाहिए। चलिए एक बात अपने अमल की करते हैं। कैंसर के इलाज का एक तरीका मैंने पहले भी बताया था, आज मैं एक दूसरा तरीका आपको बताने जा रहा हूं। आप जरा गौर से समाप्त करें और बन सके तो उसको लिख करके दूसरों के साथ में भी शेयर कीजिएगा। जिसके नसीब में शिफा लिखी है तो अल्लाह उसको शिफा अता फरमा देगा। 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ा जाए, 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ी जाए और उसके बाद में सूरह मुल्क 29वें सिपारे में 29 सिपारा पहली सूरत सूरह मुल्क, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, ये सूरत जो है ना उसकी 14वीं आयत, उस सूरत के पहले रुकू की 14वीं आयत को 2222 मरतबा पढ़ा जाए, 2222 टाइम्स उसको पढ़ा जाए। ये एक बैठक में उतना नहीं है, और वजीफा आपका मुकम्मल हो जाए फिर 11 मरतबा दरूद शरीफ और 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें। उसके बाद में जिस जगह पर प्रॉब्लम है वहां दम करें और पानी के बोतल के ऊपर दम कर ले और उस पानी को आप इस्तेमाल में लाएं तो अल्लाह तबारक व तआला अगर आप उसने आपके लिए शिफा लिखी है तो इस आयत की बरकत से आपको कैंसर से भी शिफा हासिल हो सकती है। दूसरी भी बीमारी छोटी मोटी तो आप इलाज कर सकते हैं, नेवर कोई बात नहीं है, लेकिन ये लाइलाज के अंदर भी
علاج ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو۔ چونکہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے شفا نہیں چاہیے تو ہم کچھ بھی عمل کریں گے شفا نہیں ہوگی، مگر شفا ہمارے لیے معلق ہے تو کوئی بھی عمل ہم اپنائیں گے تو ہو سکتا ہے کسی نہ کسی میں اللہ نے ہماری شفا لکھی ہو اور وہاں پہنچ جائے گی تو انشاءاللہ تعالی ہم کو شفا میسر آ جائے گی۔ تو یہ کینسر کا عمل تھا جو میں نے آپ کو پہنچایا، آپ اس کو ٹھیک سے یاد کر لیں، لکھ لیں اور دوسروں کے ساتھ میں شیئر کریں۔ چلو اب اپنے آتے ہیں احادیث کی طرف تاکہ یہ فضائل بھی ہم لوگوں کو معلوم ہو جائے۔ ان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من جمع مالا حراما ثم تصدق بی لم یکن له فیہ اجر وکان اسرہ علی۔ ترغیب و ترہیب جلد 2 صفحہ نمبر 22۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ من جمع مالا حراما، جس نے حرام مال جمع کیا، ثم تصدق به، پھر اس کا صدقہ کیا، لم یکن لہ فیہ اجر، تو اس کو اجر نہیں ملے گا، ثواب نہیں ملے گا، وکان اسرہ علیہ، اور اس کا بوجھ اس کے سر پہ ہوگا، یعنی اس کا گناہ اس کو ہوگا کہ اللہ کی بارگاہ میں اس نے حرام مال صدقہ کیسے کیا۔ چونکہ صدقہ میں یہ ہے نا کہ رسول اکرم علیہ السلام نے ارشاد فرما کہ فقیر کے ہاتھ میں جانے سے پہلے صدقہ رحمان کے ہاتھ میں جاتا ہے۔ رحمان کے ہاتھ میں جانے کا مطلب اللہ قبول کرتا ہے کہ ہاں میرے بندے نے مجھے دیا، پھر اس اجازت سے فقیر کے پاس میں پہنچتا ہے۔ تو پہلے تو رحمان لیتا ہے پھر فقیر کے پاس میں پہنچتا ہے۔ تو جب اللہ نے حرام سے بچنے کے لیے کہا ہے کہ مومن لقمہ حرام کے قریب نہیں جائے گا، تو اولاً تو اس نے حرام لیا اور پھر اتنی جرأت کرنے جا رہا ہے کہ اس حرام کو اللہ کو دے رہا ہے کہ میرے مولا یہ لے اور میں فقیر کو پہنچا رہا ہوں۔ تو اگر وہ اس کو جائز سمجھ کے کرتا ہے تو اس کے اسلام سے خارج ہو جانے کا بھی خدشہ ہے کہ وہ اسلام سے نکل جائے۔ اتنا بڑا یہ گناہ ہے کہ حرام جو ہے وہ صدقے میں نہیں جا سکتا، حرام صدقے میں نہیں جاتا، اس کو یاد رکھے۔ تو حرام مال جو ہے اس کو صدقے کے طور پر، ثواب کے طور پر، قربت کے طور پر دین کی راہ میں دینا یہ بھی حرام ہے، نہیں دیا جا سکتا، اس پر بھی گناہ۔ ہاں ہمارے علماء نے اس میں ایک صورت نکالی ہے کہ جیسے کسی نے حرام کا مال حاصل کیا، چاہے جیسے کیا، پھر اس نے سچی پکی توبہ کی، میرے مولا اب ایسا نہیں کروں گا، تو اب اس حرام کے مال سے نکلنے کی صورت کیا ہو سکتی ہے؟ پھر بھی وہ استعمال تو نہیں کر سکے گا، لیکن اس سے نکلنے کی صورت کیا ہو سکتی ہے؟ تو علماء نے اس پر یہ تشریح فرمائی کہ وہ فقیر کو بلا نیت ثواب دے دے کہ وہ اس کے لیے کام کا بن جائے گا اور آپ کے پاس سے حرام نکل جائے گا۔ یہ آخری صورت جس میں ثواب کی نیت نہ کی جائے، اس لیے کہ ثواب کی نیت کریں گے نا تو پھر یہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچانا ہوا، اور اللہ نے جب حرام سے منع کیا ہے تو پھر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جس سے اللہ منع کر رہا ہے ہم اللہ سے کہہ رہے کہ اللہ اسی حرام کو تو قبول کر لے، یہ تو صریح یعنی قرآن اور حدیث کے خلاف ہوا نا، تو ایمان چلے جانے کا خدشہ ہے۔ تو ایک آخری صورت ہے کہ توبہ کر لے، تو اس طرح سے وہ پیسہ غریب کے لیے کام کا بنا سکتا ہے، کسی ادارے کے لیے کام کا بنا سکتا ہے، جبکہ وہ ثواب کی نیت نہ کرے تو اس کے پاس سے چلا جائے گا۔ اور حدیث پاک میں یہ بھی ہے کہ ان اللہ طیب لا یقبل الا طیب، کہ اللہ طیب ہے اور پاک و صاف ہے ہر عیب سے، ہر گناہ سے، ہر پرابلم سے، سبحان ہے، اور وہ پاک ہی کو قبول کرتا ہے، ناپاک کو قبول نہیں کرتا۔ تو مال حرام جو ہے وہ قانون کی نظر میں مال غیر طیب ہے، مال حرام ہے،
اور مال حرام اللہ کی بارگاہ میں دیا نہیں جاتا، ورنہ بہت بڑا گناہ تو اپنی جگہ پر ہے، مگر تم جائز سمجھ لو تو اسلام سے بھی نکل سکتے ہو، اتنا بڑا گناہ ہوتا ہے۔ اس وجہ سے حرام مال کا صدقہ نہیں ہوتا ہے۔ اگر کوئی آدمی وہ کم نصیبی سے اگر ایسا ہو کہ جس نے حرام ہی حرام کمایا، جیسے شراب کے بزنس کیے، جوا کھیل کے پیسہ حاصل کیا، کہ جوئے کی جو کمائی ہے وہ حرام قطعی میں شمار ہوتی ہے۔ حرام قطعی کا مطلب قرآن نے جس کو حرام کیا ہے، تو شراب کو قرآن نے حرام کیا ہے تو اس کی آمدنی حرام قطعی میں گئی، جوئے کو قرآن نے حرام کیا ہے تو اس کی آمدنی حرام قطعی میں گئی۔ اب تم یہ کہو کہ بھئی میں نے تو 10 پاؤنڈ لگائے تھے، میں وہ ہار گیا، پھر دوبارہ لگائے تو میں 20 جیت گیا، تو یہ 10 جو آئے ہیں تو وہ 10 تو اس میں سے میرے ہی تھے، جو میں نے لگائے وہ ہار گیا تھا۔ نہیں، اب نہیں ہو سکتا، تم نے جو لگائے وہ تو حرام میں چلا گیا تھا، اب تم جیتے ہو تو تمہارا پیسہ واپس نہیں آیا، یہ کہنا غلط ہے۔ اب جو آیا ہے وہ گامبلنگ کے ذریعے سے آیا ہے، تو تمہارا جو 10 تھا وہ تو حرام میں چلا گیا، اب پھر تم نے جیت کر کے حاصل کیا تو وہ بھی تمہارے لیے اب حرام کا ہو گیا، حالانکہ وہ تمہارا ہی تھا، تم نے ہی اس کو لگایا تھا، پہلے ہارے اور پھر جیتے، تو تم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا پیسہ مجھے واپس مل گیا، چونکہ وہ گیا تھا وہ بھی حرام کے راستے میں، اور واپس آ رہا ہے وہ بھی حرام کے راستے میں۔ تو یہ گامبلنگ کے ذریعے سے، جوئے کے ذریعے سے جو بھی پیسہ آپ نے حاصل کیا، وہ آپ نے لگایا، وہ واپس آیا، پھر بھی وہ حرام، اور اس میں اگر آپ کو کچھ نفع مل گیا تو وہ بھی حرام، حرام قطعی، اس کو تم حلال سمجھو تو اسلام سے بھی نکل جا سکتے ہو، اس لیے کہ قرآن کی آیت کا انکار ہو جائے گا۔ تو کیوں ایسا کرتے ہو کہ حلال کو بھی حرام بنا دیا، اور پھر ادھر سے جو آیا